فرشتوں پر اس کی کتابوں پر اس کے رسولوں پر اس کے رسولوں پر آخرت کے دن پر آخرت کے دن تقدیر پر تقدیر پر جو کچھ بھلا ہے یا برا جو کچھ بھلا ہے یا برا سب اللہ کی طرف سے ہے توبہ کی ہم نے شرک سے کفر سے بدعت سے پرایا مال نہ حق کھانے سے نہ حق کے خون سے جھوٹ سے سود سے غیبت سے زنا سے بہتان سے دین سیکھنے میں سستی کرنے سے دین پھیلانے میں کمی کرنے سے اور ہر چھوٹے بڑے گناہ سے اے اللہ توبہ ہماری قبول فرما عہد میں ہمیں مضبوط فرما دعوت کے کام کے لیے ہمیں قبول فرما بیعت کی ہم نے حضرت مولانا محمد الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں سعادت کے واسطے سے اللہ قبول فرمائے. یہ بڑے بڑے گناہ ہیں, ان سے اپنے آپ کو بچانا ہے. کبائر میں پڑھنے والا اللہ سے دور ہوتا رہتا ہے, اپنے آپ کو ہمیں کبائر سے بچانے کی پوری کوشش کرنی ہے. اور دیکھو بہت ضروری بات یاد کرنی ہے کہ اللہ کا ذکر, اللہ کا دھیان جمع جمع کر کیا کرو. حضرت فرماتے تھے اللہ کے دھیان کے بغیر ذکر کرنا سستی پیدا کرتا ہے. ہمارے اصل میں بحث کا مقصد اور معاملات کا مقصد ہے اللہ کا قرب حاصل کرنا. ہمیں ذکر اللہ کا دھیان جمع جمع کر کرنا ہے. ایک تسبیح تیسرے کلمے کی, سبحان اللہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. ایک تسبیح درود شریف کی, استغفار کی, اہتمام سے جی لگا کر اللہ کی طرف پوری طرح متوجہ ہو کر اللہ کا ذکر کیا کریں. افضل ذکر قرآن کی تلاوت ہے. روزانہ اہتمام سے کم سے کم ایک سپارہ قرآن کو اہتمام سے دیکھ کر پڑھیں. اللہ کے راستے میں نکلنے اور اللہ کے دین کی محنت کو یہ اپنا فرض منصبی بنا دو. یہ ہر حال میں دعوت کے تقاضوں کو مقدم رکھو. نظر کی حفاظت انتہائی ضروری ہے کہ جو نظر حفاظت نہیں کر سکتا وہ عبادات کی لذت محسوس نہیں کر سکتا. اس لیے ہمیں ایک سب سے اہم کام یہ ہے کہ نوافل کی کثرت کیا کرو. نوافل کی کثرت کرنے والا اللہ کے قریب ہو جاتا ہے, اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس کے اعضا بن جاتا ہوں, کہ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قریب ہوتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اس کے اعضا بن جاتا ہوں. یعنی بندے کا استعمال 100% اللہ کی چاہت پر آ جاتا ہے. جس میں تہجد کا خاص طور پر اہتمام کرو کہ رات کا قیام, رات کی تہجد دل بھر دعوت کے کام میں سب سے زیادہ مدد کرنے والی ہے. خلفاء راشدین اپنی جماعتوں کی ہدایات دیا کرتے تھے کہ رات کے قیام کو لازم پکڑ لو, کتنی بھر دعوت کے کام میں جو مدد ملے گی وہ دو عاملوں سے, ایک رات کا قیام, ایک کثرت تلاوت. یہ دو کام اہتمام سے کرو. اس طرح ہمیں صبح شام تسبیحات کا بھی اہتمام کرنا ہے اور تلاوت کا بھی اہتمام.